जितने ठेला वाले रिक्शा वाले मिलेंगे 10-10 रुपए का पैक बॉटल, खुला बॉटल मत दीजिएगा, इसलिए कि दिक्कत हो सकती है। पैक बॉटल उसे 10 बोतल, सिर्फ 10 बोतल रखना, कितने का? 100 रुपए का। ज्यादा खरीदोगे और कम में पड़ेगा। उसे लेकर के जाना, जैसे देखना कि ठेला खींचने वाला ठेला खींच के जा रहा है, उसे निकालना, चचा दादा भाई ये पानी पी लीजिएगा, रिक्शेवान मिला पानी पी लीजिएगा, देखना कोई पैदल जा रहा है उसे पानी पिला देना, नंगे पैर जा रहा है, इस शिद्दत में 100 रुपए की प्लास्टिक फाइबर वाली चप्पल खरीद के दे देना। कुछ कहना ना उससे कि लाओ फोटो खिंचा लिया जाए ना, वो पूछेगा तो इतना कह देना कि बस मेरे आका की विलादत की तारीख है ना, मेरे आका की विलादत का दिन है, इसलिए हम ये काम कर रहे हैं। अल्लाह की कसम, जैसे उस बुढ़िया ने कहा था वैसे ही आपके इलाके का गैर मुस्लिम रिक्शेवान भी, ठेलेवान भी, दुकान वाला भी ये कह के जाएगा, यार जब 1400 साल बाद वाला मुसलमान इतना अच्छा है तो पैगंबर कितना अच्छा रहा होगा। और बात रही दुश्मनों की कि हम तो लान तान करेंगे, तो बस इतना कह के गुजरिएगा कि गैज में जल जाएं बेदीनों के दिल, या रसूल अल्लाह की कसरत कीजिए। वमा अलैना इल्लल बलाग। हो गया कहा, जब मैं पहुंचा तो मुसलमानों का पैगंबर खामोश अदाओं के साथ वजू कर रहा था। मैंने अपने माथे की निगाहों से देखा कि उनके जिस्म से मस होने वाला एक कतरा पानी जमीन पर सहाबा गिरने नहीं देते। मैंने ये नतीजा अखज़ किया है कि जो सहाबा नबी के जिस्म का पानी जमीन पर नहीं गिरने देते, वो नबी का खून जमीन पर कैसे गिरने दे सकते हैं? ये मुमकिन नहीं है हजरात। अब सहाबा से पूछो वो माए मुस्तअमल है कि नहीं। अब वजू का बचा हुआ पानी जो हुजूर के जिस्म पाक से मस होकर के नीचे जा रहा था, सहाबा ने उसे पी लिया। हदीस में है या कुरान में? जरा ईमानदारी के साथ मुझे बताइए, लाइए, अगर कोई आपके पास जवाब हो। अगर सहाबा ने इस रिसालत में बोलो ब्रास का भी इस्तेमाल कर लिया, माए मुस्तअमल का भी इस्तेमाल किया, मुस्तफा करीम के जिसमें नाज़रीन से लगने वाले मुक़द्दस पानी को पी लिया या मस कर लिया, अगर न हदीस में था न कुरान में, अगर सहाबा ने यह काम कर लिया, तो आज का मुसलमान भी डंके की चोट पर झंडे लगा के ऐलान करेगा, सबसे औला वो आला हमारा नबी, सबसे बाला वो आला हमारा। नारे तकबीर, दलील जा रही है, कोई दलील नहीं, बगैर किसी दलील के, बगैर किसी दलील के हम हुजूर की मिलाद मनाएंगे। क्यों? ताकि हुकूमत वक्त को पता चल सके। आखिरी बात कर रहा हूं मैं, अपनी तकरीर खत्म। ताकि हुकूमत वक्त को पता चल सके, ताकि दानिश फलाने कौम को पता चल सके। हमारे यहाँ क्या कहा जा रहा है? अरे साहब अब की हुकूमतें तो इतनी तेज हो गई हैं, इतना बढ़िया बढ़िया काम कर रही हैं। हमने कहा क्या हो, कहीं हमारे स्कूलों पर, प्राथमिक विद्यालय पर लिखा है सब पढ़ें सब बढ़ें, सर्व शिक्षा अभियान। तो अब हमारे यहाँ नया नया जो लड़का पढ़ के आया, उसने कहा कि साहब पहले की हुकूमतें जो थी काम नहीं करती थी, सर्व शिक्षा अभियान, सब पढ़ें सब बढ़ें। हमने कहा काश उलमा के करीब रहे होते, उलमा की सोहबतों में रहे होते। सर्व शिक्षा अभियान का नारा हमारी हुकूमत ने नहीं, इस रूए जमीन पर तलबुल इल्म फरीज़तुन अला कुल्ले मुस्लिमीन व मुस्लिमा का नारा, ये तो आमिना के लाल जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह ने अता किया था। अच्छा, फिर एक नौजवान आया, उसने कहा अरे साहब इतनी सफाई, इतनी, हमारे यहाँ तो जो डीएम आया है तबाही में। हमने कहा क्या हो गया? कहने लगी साहब इतनी सफाई, इतना अतिक्रमण हटाओ अभियान। हमने कहा अच्छा सफाई पहले नहीं थी? तो कहने लगे कि पहले कहाँ सफाई थी? हमने कहा काश पैगंबर इस्लाम को पढ़ लिया होता। इस रूए जमीन पर अन्नज़ाफ़तु निस्फुल ईमान, सफाई आधा ईमान है का नारा ये आमिना के लाल ने दिया था, तुमने पढ़ा नहीं। और बिरादरी बाद में पढ़कर एक दूसरे को गालियां देने वालों, सुनो तारीख का आखिरी बाब आपके सामने पेश करता हूं, इस तकरीर का, अपनी तकरीर का। हजरात हम लड़ रहे हैं, हम तो फारूकी साहब हैं, हम तो साहब सिद्दीकी साहब हैं, हम तो खान साहब हैं। अब नीचे जितने लोग हैं यार, काम की बुनियाद पर आपने ऐसा बना दिया साहब, बड़े और छोटे का झगड़ा आपने शुरू करा दिया। उठाओ तारीख, जनाबे उमर 25 लाख मुरब्बा मील पर हुकूमत करने वाला उमर, 22 आयत कुरानिया जिसके मिजाज के मुताबिक नाजिल हो रही है वो उमर, मस्जिद नबवी के मिंबर से ऑनलाइन उस दौर में न कंप्यूटर न इंटरनेट न लैपटॉप न मोबाइल न जदीद आलात के बगैर ऑनलाइन जनाबे सारिया की मदद करने वाला उमर, वो उमर मसनद खिलाफत पर तशरीफ फरमा है। किसी की हैसियत नहीं है कि कोई निगाह उठाकर जनाबे उमर से बात भी कर ले, किसी की ताकत नहीं
مگر آپ کے خادم و نگاہ حضور وہ بلال آ رہے ہیں، بلال حبشی آ رہے ہیں۔ اللہ کی قسم 25 لاکھ مربع میل پر حکومت کرنے والا عمر کھڑا ہو گیا، دروازے کے پیچھے یوں ہاتھ باندھ کر کے جناب عمر کھڑے ہو گئے، اور کھڑے ہوئے بلال حبشی دروازے سے اندر داخل ہوئے، جناب عمر کو دیکھا ہاتھ باندھ کے ادب کے ساتھ کھڑے ہیں، فرمایا حضور ارے غضب نہ کیجئے، کہاں میں غریب ماں باپ کا حبشی بیٹا، کہاں خطاب کا بیٹا عمر، کہاں امیر المومنین امام العادلین غیظ المنافقین، حضور کیا کر رہے ہیں آپ، کہاں میں اور کہاں آپ؟ جناب عمر نے لبوں پر انگلیاں رکھی، فرمایا نہ بلال نہ، یہ نہ کہنا کہ کہاں میں کہاں تم، بلال ہم تمہیں نہیں جانتے تھے، مگر فتح مکہ کے دن ہم سمجھ گئے تیری حیثیت کیا ہے، تیرا مقام کیا ہے۔ عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ کیا سمجھ گئے؟ جناب عمر فرماتے ہیں فتح مکہ کے دن صحابہ کی ایک جماعت بارگاہ رسالت میں پہنچی، عرض کیا یا رسول اللہ آج فتح مکہ کا دن ہے، کسی خوبصورت وجیح چہرے والے انسان کو صحابی کو کہہ دیجئے کہ آج وہ اذان پڑھ دے، اللہ کی قسم۔ جناب عمر نے فرمایا کہ مصطفیٰ کریم کا چہرہ ہم نے بدلا ہوا پایا، ماتھے پر شکن پایا، اور میرے مصطفیٰ نے کہا خبردار اگر کسی نے یہ بات کی شیب ابی طالب میں قید و بند کی زندگی گزار کے اذان پڑھے تو میرا بلال، بدر میں پتھر کھا کے اذان پڑھے تو میرا بلال، احد میں دشمنوں کے تیر و تلوار کا نشانہ بنا کر اگر اذان پڑھے تو میرا بلال، خندق میں پتھر کھا کر اذان پڑھے تو میرا بلال، مشکلوں میں اذان پڑھے تو میرا بلال، اور آج فتح مکہ ہے تو کوئی دوسرا اذان پڑھے گا؟ نانا آج بھی اذان پڑھے گا تو میرا بلال پڑھے گا۔ جناب بلال عرض کرتے ہیں اے عمر ابن خطاب آپ لوگوں نے مجھے خانہ کعبہ کی چھت پہ چڑھا دیا تھا، مگر بات میرے سمجھ میں نہ آئی، جب خانہ کعبہ کی چھت پہ جناب بلال چڑھ گئے بات سمجھ میں نہ آئی، جناب ابو بکر کو بلایا، عمر کو بلایا، کہا یار ہم حبشہ میں رہتے تھے، ہم اپنے ملک میں رہتے تھے، ہم یمن میں رہتے تھے، ہمارا قبلہ کعبہ ہوتا تھا، جدھر کعبہ ہوتا تھا ادھر ہی رک کر کے اذان پڑھی جاتی تھی، ہم مدینے میں تھے، قبلہ کعبہ ہوتا تھا، جدھر کعبہ ہوتا تھا ادھر منہ کر کے اذان پڑھی جاتی تھی، اے ابو بکر آج تو کعبے کی چھت پہ چڑھا ہوں، اذان کدھر پڑھی جائے؟ جناب ابو بکر نے فرمایا دنیا کے کسی کوشے میں رہو تیرا قبلہ کعبہ ہوگا، مگر جب تو کعبے کی چھت پہ کھڑا ہے تو مصطفیٰ کا چہرہ تیرا کعبہ ہوگا، جدھر حضور کا رخ وجہ ہے ادھر چہرہ پھیر لے، اذان پڑھ دے۔ تب میرے امام نے بریلی سے کہا تھا حاجیوں آؤ شہنشاہ کا روضہ دیکھو، کعبہ تو دیکھ چکے اب کعبے کا کعبہ دیکھو۔ حضرات تو اونچ نیچ کی بات ختم کیجئے، بڑی برادری چھوٹی برادری کی بات ختم کیجئے، اور اپنے اخلاق کو ٹھیک کیجئے۔ آنے والے جلوس محمدی 16 ستمبر بروز دوشنبہ بجائے گال پر چاند تارا چپکانے کے، بجائے ماتھے پر پٹی باندھنے کے، بجائے بازو پر پٹی باندھنے کے، اپنے پڑوس میں چلے جانا اور پڑوس میں جا کر کے دیکھنا، یہ نہ دیکھنا کہ ہندو ہے کہ مسلمان، اس لیے کہ وہ انسان ہے، اللہ رب المسلمین نہیں ہے، اللہ رب المومنین نہیں ہے، اللہ رب العالمین ہے، حضور رحمت للمسلمین نہیں ہے، رحمت للمومنین نہیں ہے، رحمت للعالمین ہے۔ اپنے پڑوس میں جانا کسی بھی مذہب کا ہو، پڑوسیوں کا حق ہے یار۔ میرے پیغمبر نے کہا تھا آج پیغمبر اسلام پر ہماری میڈیا پروپیگنڈے اور فساد بازی کر رہی ہے، اللہ کی قسم اس روئے زمین پر ہم نے پیغام مصطفیٰ کو عام نہیں کیا۔ میرے مصطفیٰ نے کہا تھا اگر تیرا پڑوسی بھوکا سو رہا ہے اور اگر تو گھر میں بڑھیا نوالے کھا رہا ہے تیرے لیے وہ لقمہ کھانا درست نہیں ہو سکتا۔ ہم اس نبی کے ماننے والے ہیں۔ حضرات تو پڑوس میں جائیے گا اور شرمائیے گا مات، دادی بابا چچا کاکا وہ پرچہ دے دیجئے، 10 دن کی دوا ہم آپ کو لا کر کے دینا چاہتے ہیں۔ تو کاکا کہیں گے آپ سے، چاچا کہیں گے، دادا کہیں گے کہ بچہ 365 دن میں نہیں آئے، آج کیسے آ گئے؟ ایک بات کہیے گا کہ میرے آقا کی ولادت کی تاریخ ہے، اسی خوشی میں ہم آپ کو 10 دن کی دوا لا کے دینا چاہتے ہیں۔ کسی یتیم بچے کی 1 مہینے کی اسکول کی فیس جمع کر دیجئے گا، 150 روپے اس کے کالج میں، اسکول میں، کانوینٹ میں، مدرسے میں، جامعہ میں جائیے گا، 150 روپے دھیرے سے کہ اس یتیم بچے کی فیس جمع کر دیجئے گا۔ 10 کلو چاول لینا، دھیرے سے، فوٹو فاٹا نہ کھچوانا، کسی کو ذلیل مت کرنا، آج دینے والے ہو کل لینے والے بھی ہو سکتے ہو۔ ابھی ترکی میں زلزلہ آیا تھا آپ نے نہیں دیکھا،
کہ مکان مالک نے کرایہ دار سے کہا اب ایک کرایہ دے دے ورنہ خیریت نہیں ہوگی. اس نے کہا صاحب معاف کر دیجئے ابھی کرایہ نہیں ہے. دیکھا ہوگا سوشل میڈیا پر اپنے پاس. مکان مالک نے اس کا سامان اٹھایا روڈ پر پھینک دیا اور کہا نکل. کھلے آسمان کے نیچے اللہ کی قسم بیٹھ کے یوں دیکھ رہا تھا مالک کاش میرے پاس ایک چھوٹی سی کٹیا ہوتی, کاش چھوٹا سا ایک مکان ہوتا. بس ابھی آسمان کی جانب دیکھ رہا تھا, ترکی میں ایسا زلزلہ آیا کہ 5 منزلہ مکان زمین کے اندر چلا گیا اور ٹھیک اس کے بغل میں بیٹھ کے مکان مالک کہہ رہا تھا واہ رے تیری بددعا, آج تو بھی آسمان کے نیچے ہے میں بھی آسمان کے نیچے ہوں. کسی کا مذاق نہ اڑانا, فوٹو نہ کھینچنا. کسی بیوہ کو 10 کلو چاول 35 روپے کلو چاول انٹو آپ اس کو گوڑا کیجئے 350 روپے کا چاول, نہ جانے کتنا یہاں سے ڈومریا گنج تک پھوک دو گے, 200-250-300 کا کملہ پسند کھا لو گے. چاول 10 کلو خریدنا اور دھیرے سے کسی بیوہ کے مکان پر کسی چھوٹے بچے کے ہاتھ سے لے جا کر کے رکھ دینا. کسی بچے کی کاپی کتاب نہیں ہے, کسی کے پاس ربر پینسل نہیں, یہ نہ دیکھنا کہ تعمیر ادب دیں گے تبھی ثواب ملے گا. نہ کسی بھی کتاب کے لیے جو علم نافع دے رہی ہو, بندے کو ڈاکٹر, انجینئر, پروفیسر, لیکچرر, تاجر, بزنس مین, عالم, حافظ, قاری کچھ بھی بنا رہی ہو, اسے دے دینا. اس دن جب ڈومریا گنج کے لیے چلنا تو 10-5 بوتل پانی اپنے کسی ساتھی کو دے دینا. نہ منائے جس کا نبی مر گیا ہو. میرا نبی وہ ہے کہ جس کے لیے میرے امام نے ایک نہیں 2 مرتبہ قسم اٹھائی تو زندہ ہے واللہ, تو زندہ ہے واللہ, پھر چشم عالم سے چھپ جانے والے. سبحان اللہ سبحان اللہ. ہم زندہ نبی کے ماننے والے لوگ ہیں. آپ نے دیکھا نہیں اسی ڈومریا گنج علاقے میں پابندیاں کتنی لگائی گئیں اور سنی مسلمان ڈنکے کی چوٹ پہ کہتا رہا کہ حشر تک ڈالیں گے ہم پیدائش مولا کی دھوم, مثل فارس نجد کے قلعے گراتے جائیں گے, خاک ہو جائیں عدو جل کر مگر ہم کو رضا. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت. سبحان اللہ. خاک ہو جائیں, باپ ہی کیوں نہ ہو, بھائی ہی کیوں نہ ہو, رشتہ دار ہی کیوں نہ ہو, جس کے سینے میں حب رسول نہ ہو وہ کان کھول کر کے سنے خاک ہو جائیں عدو جل کر مگر ہم تو رضا. دم میں جب تک دم ہے ذکر ان کا سناتے جائیں گے. حکیم الامت مفتی احمد یار خان نعیمی علیہ رحمہ سے علماء واقف ہیں. آپ تو کامکس پڑھتے ہیں, آپ تو یوٹیوب اور گوگل بابا سے سوال جواب کرتے ہیں, ان علماء سے پوچھئے, عقیدہ تازہ کیجئے, مضبوط کیجئے. مفتی احمد یار خان نعیمی علیہ رحمت و رضوان مراد آباد کے کسی علاقے میں منبر رسول پر کھڑے ہو کر تقریر فرما رہے تھے. بندہ ایک کھڑا ہو گیا اور اس نے سوال ٹھونک دیا. اس نے کہا مولانا ذرا رکیے, ایک بات بتائیے, حدیث قرآن کی روشنی میں آپ اتنی دلیل پر دلیل دیتے جا رہے ہیں, یہ جو مروجہ میلاد ہے یہ حضور کے زمانے میں تھا کیا؟ حضور کے زمانے میں میلاد منایا گیا؟ تو حکیم الامت نے پوچھا کیا کہا؟ کہا یہ مروجہ میلاد جو آپ منا رہے ہیں یہ حضور کے زمانے میں تھا کیا؟ تو مفتی احمد یار خان نعیمی نے پلٹ کے 1 سیکنڈ میں جواب دیا کہ ابے یہ تیرے باپ کا زمانہ ہے کیا؟ یہ بھی تو رسول پاک کا زمانہ ہے. سنا نہیں میرے اعلیٰ حضرت کو, زمین و زمان تمہارے لیے, مکین و مکہ تمہارے لیے, چنونے چنا تمہارے لیے, بنے دو جہاں تمہارے لیے, ہم آئے یہاں تمہارے لیے, اٹھائے بھی وہاں تمہارے نعرہ نعرہ رسالت, مسلک اعلیٰ حضرت, کلام رضا, نعرہ تکبیر. والعصر, محبوب آپ کے زمانے کی قسم. پورا دینا ہے بابو, اللہ پاک خوب برکت دے. مگر پھر بھی تعریف کسی دنیا دار کی نہیں. مزاج رضا کے ساتھ کروں مدح اہل دول رضا, پڑے اس بلا میں میری بلا, میں گدا ہوں اپنے کریم کا, میرا دین پارے نہ نہیں. اس لیے ہم منبر سے جب بھی بولیں گے تو کسی دنیا دار کے لیے نہیں, جناب احمد مختار کے لیے بولیں گے. حضرات اس لیے کہ میرا عقیدہ ہے 10 سال تک ہم لوگوں کو مدرسوں میں رکھ کر یہی ٹریننگ, یہی تعلیم دی جاتی ہے. کپڑا اچھا نہ ملے, کھانا اچھا نہ ملے, کچھ بھی ہو. یہ حاجی خالد صاحب کی طرف سے ہے کیا؟ میں دیکھ رہا ہوں
ٹھیک ہے، جزاک اللہ. یقین مانیے آج مجھے اس قدر خوشی ہے کہ اس دور میں بھی یہ کام میں نے بھی لاک ڈاؤن سے پہلے شروع کیا تھا. میں جسے بھی دیکھتا تھا کہ کثرت سے حضور پر درود و سلام پڑھتا ہے، میں جسے بھی دیکھتا تھا کہ نماز پنجگانہ کی پابندی کرتا ہے، میں اس کے لیے اپنے چند ساتھیوں کے ساتھ مل کر اور اسے ٹکٹ جاری کراتا تھا. کہاں کا؟ سیدھے مدینہ شریف کا. لاک ڈاؤن کے بعد سے حالات کچھ ٹھیک نہیں رہے، اس لیے اس قدر خوشی ہے مجھے، میرا آنا یار قبول ہو گیا. میں اپنے کیا نام ہے بھائی کا؟ عبد الرحیم بھائی. یار ایک منٹ اسٹیج پر آ جاؤ، میں آپ کی دل پوشی کرنا چاہتا ہوں. یار ایسے لوگ ملتے کہاں ہیں یار؟ حوصلہ بڑھے لوگوں کا. لوگ اپنے اساتذہ کو بھولتے جا رہے ہیں یار. اللہ کی قسم اس دور میں اگر کسی نے اپنے اساتذہ کے لیے یہ بات سوچی ہے، یہ کام کیا ہے، تو میرے مولا کربلا والوں کے صدقے اس بھائی کو دن دونی رات چوگنی ترقی عطا فرما دے. مولا ایسے لوگوں کو آپ بھی کوششیں کیجیے. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر. بہت بہت سبحان اللہ، سبحان اللہ. محترم لیس محمد صاحب یہاں تشریف فرما ہوں تو وہ بھی اسٹیج پر آ جائیں. اللہ پاک آپ کو عمر خضری عطا فرمائے. محترم لیس محمد صاحب، یہ بابو کے والد گرامی اگر یہاں بیٹھے ہیں تو تشریف لے کر کے آ جائیں. یقین مانیے میں سلوٹ کرتا ہوں. بے وجہ لوگ فیس بک پر سلوٹ کرتے ہیں، اصل میں تو یار سلوٹ کا حقدار یہ بندہ ہے جو اپنے اساتذہ کو اور اپنے ان احباب کو کہ جنہوں نے الف با بھی پڑھایا ہے، ان کے لیے اتنا سوچ رہا ہے بندہ. تو میرے خیال سے اس محفل کا سب سے کامیاب وہ شخص ہے. یار 2-5 ہزار دے کر کے آدمی کام چلا سکتا تھا، مگر آئیے میں آپ کی بھی ملپوشی کرنا چاہتا ہوں. اللہ پاک سبحان اللہ، سبحان اللہ. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت. سرکار کی آمد، سرکار کی آمد، داتا کی آمد، مکی کی آمد، مدنی کی آمد، ماہ ربیع النور. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت. سبحان اللہ، سبحان اللہ. حضرات تو جو میں نے آپ سے کہا یہ دیکھیں ایک خوبصورت منظر ہے. میں نوجوانوں سے کہنا چاہتا ہوں صرف ممبئی میں کمانے سے کام نہیں چلے گا. ایک طریقہ نکالو یار. آپ چاہتے ہو نا کہ دعا کرے کوئی آپ کے لیے، اپنے گاؤں میں آس پاس پڑوس میں دیکھو 40 لوگوں کی ٹیم، 40 نوجوانوں کو، ایک نام میرا بھی شامل کرنا اس میں، 40 نوجوانوں کو جو ممبئی میں، دلی میں بھنگار کا، پی او پی کا، لکڑے کا کام کرتے ہوں. ان بھائیوں سے 6 مہینے سال بھر میں 2-2 ہزار روپے کا مطالبہ کر لیجئے، اور جس شخص کو دیکھیے کہ نمازوں کی پابندی کر رہا ہے، حضور پر کثرت سے درود و سلام بھیج رہا ہے، اللہ کی قسم 80 ہزار روپے، 75 ہزار روپے میں، بہت شکریہ، 75 ہزار روپے میں عمرہ وہ شخص کرے گا. اور سوچئے جو آپ کے لیے مسجد میں بیٹھ کے دعا کر رہا ہے، جو آپ کے لیے بیٹھ کے اپنے گھر میں صحن میں دعا کر رہا ہے، وہ حضور پاک کے روضے کے سامنے کھڑے ہو کر آپ کے لیے دعا کرے گا. کتنے خوش نصیب ہو گئے آپ جب گنبد خضرا کی چھاؤں میں کھڑے ہو کر کوئی آپ کے لیے دعا کر رہا ہوگا. تو چینج کیجئے اپنے آپ کو. ہمارا نعرہ ہے غلامی رسول میں موت بھی قبول ہے نا؟ نعرہ ہم لگاتے ہیں غلامی رسول میں موت بھی قبول ہے. ایمانداری سے بتائیے اگر غلامی رسول میں موت بھی قبول ہے تو کیا 5 وقت کی نماز قبول نہیں ہو سکتی؟ یقین سے بتائیے گا غلامی رسول میں موت بھی قبول ہے تو کیا 313 مرتبہ ایک دن میں حضور پر درود و سلام نہیں پڑھا جا سکتا؟ غلامی رسول میں موت بھی قبول ہے
تو کیا اپنے بوڑھے ناراض والدین کو منایا نہیں جا سکتا ہے؟ کیا اپنے پڑوسیوں کے حقوق ادا نہیں کیے جا سکتے ہیں؟ کیا غلامی رسول میں موت بھی قبول ہے؟ تو آدھی روٹی کھا کر کیا اپنے بچوں کو تعلیم، ایجوکیشن اور شکشا سے مالا مال نہیں کیا جا سکتا ہے؟ آؤ میلاد مصطفیٰ منانا ضروری کیوں ہے؟ میں بتاتا ہوں ضروری کیوں ہے۔ ابھی 1 مہینے پہلے آپ نے دیکھا ہوگا، 1.5 مہینے کے پہلے، کہ مسلم یونیورسٹی علی گڑھ اور پورے شہر علی گڑھ کو دلہن کی طرح سجا دیا گیا تھا۔ میں نے پوچھا تھا، اسی ڈومریا گنج میں رہنے والوں سے میں نے سوال کیا تھا، بھائی کاروبار کیا ہے آپ کا؟ بتایا میں پیشے سے ڈاکٹر ہوں۔ اچھا ڈاکٹر ہیں، مسلک کیا ہے آپ کا؟ صاحب جماعت دیوبندیہ سے میرا تعلق ہے۔ اچھا آپ؟ صاحب میں انجینئر ہوں۔ کہاں سے؟ علی گیرین ہوں، میں علی گڑھ سے پڑھ کے آیا ہوں میں۔ اچھا صاحب آپ کا مسلک کیا ہے؟ تو کہنے لگے صاحب ہمارا مسلک کیا ہے؟ ہم تو کسی کو مانتے ہی نہیں، اللہ رسول کے علاوہ کسی تیسرے کو ایکسپٹ ہی نہیں کیا ہم نے۔ صاحب ہم نے کہا اس کا مطلب یہ ہے کہ غیر مقلد ہیں آپ؟ ہم نے کہا ہاں۔ اسی بلرام پور، سدھارتھ نگر اور تمام بڑے بڑے شہروں کے جتنے مکھیالے ہیں، ان تمام مکھیالوں پر جتنے بڑے بڑے ریسٹورنٹ ہیں، سارے ریسٹورنٹ کو ڈاکٹر، انجینئر، پروفیسر، لیکچرر 1,000 روپے چندہ لگایا اور بڑے بڑے ہوٹل بک کیے گئے۔ ہم نے کہا صاحب خیریت تو ہے، علی گڑھ کو سجایا کیوں؟ تمام پورے ہندوستان کے جتنے بڑے ہوٹل ہیں انہیں بک کرنے کا مقصد کیا ہے؟ تو انہوں نے کہا صاحب چونکہ ہم نے علی گڑھ مسلم یونیورسٹی سے تعلیم حاصل کیا ہے، آج سر سید ڈے ہے، ان کی یاد میں ہم پروگرام بھی کرتے ہیں اور پورے شہر کو سجا دیا جاتا ہے، علی گڑھ مسلم یونیورسٹی پر قمقمے لگائے جاتے ہیں۔ ہم نے کہا واہ رے صاحب، ایک یونیورسٹی علی گڑھ میں دینے والے سر سید احمد خان کا ڈے منانا اگر آپ کے ہاں ناجائز نہیں ہے، اگر بدعت نہیں ہے، اگر حرام نہیں ہے، اگر شرک نہیں ہے، تو انہوں نے ایک یونیورسٹی دی ہے جس مصطفیٰ نے ہمیں قرآن دیا ہو، رحمان دیا ہو، ایمان دیا ہو۔ اللہ کی قسم ہمارا عقیدہ ہے وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا، وہ جو نہ ہو تو کچھ نہ ہو، جان ہے وہ جہان کی جان ہے تو جان۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، جشن عید میلاد النبی حضور ارباب احمد صاحب قبلہ، نعرہ تکبیر۔ یار اسی ابھی 1 ہفتے پہلے یوم ٹیچرز منایا گیا، یوم اساتذہ۔ میرے بچے اٹھے، یہ میں کوئی کہانی یا کسی کی بات نہیں کر رہا ہوں، میں اپنی بات کر رہا ہوں۔ میرے بچوں نے کہا کہ ابو 100 روپے ہم لوگوں کو چاہیے۔ ہم نے کہا خیریت تو ہے؟ تو کہنے لگے کہ ابو آج ٹیچرز ڈے ہے نا، کہ سب سارے جو ہے ہمارے ٹیچرز جو ہیں انہیں پین بھی دینا ہے اور پپڑی بھی دینی ہے اور مٹھائی بھی دینی ہے، اور انہیں تھوڑا سا ہم لوگ اکٹھا کر کے، چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، لفافہ بھی دینا ہے۔ ہم نے کہا واہ رے ٹیچرز، اپنے سون پپڑی کی بات آئی تو جائز ہو گیا، نہ حدیث میں تھا نہ قرآن میں۔ اپنے لفافے کے بات آئی، لفافے کی بات آئی، نہ حدیث میں تھا نہ قرآن میں۔ یوم اساتذہ آپ نے منایا تو آپ کے لیے درست، اور ہم نے میلاد النبی منا لیا تو صاحب کہتے ہیں ناجائز ہے، صاحب کہتے ہیں شرک ہے، صاحب کہتے ہیں بدعت ہے۔ سنو، میلاد مصطفیٰ منایا جائے گا، کیوں؟ اس لیے کہ تاریخ مکہ ذرا اٹھا کر کے نگاہوں کے سامنے رکھیں۔ حضرت دہیہ کلبی بارگاہ رسالت میں قبول اسلام کے بعد حاضر ہوئے، عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ فدا کا ابی و امی، میرے ماں باپ آپ کے قدموں پہ قربان۔ اے حبیب خدا، کیا سابقہ گناہ جو مجھ سے وارد ہوئے ہیں حضور، کیا وہ گناہ معاف کیے جا سکتے ہیں؟ اللہ کے حبیب نے فرمایا دہیہ کہو کیا کہنا چاہتے ہو؟ حضرت دہیہ کلبی کہتے ہیں یا رسول اللہ، میں اپنے قبیلے کا سردار تھا اور سردار ہونے کی حیثیت سے میرے پورے قبیلے میں حبیب خدا جب جب بچیاں جس آنگن میں جس گود میں پیدا ہوتی تھی، اے حبیب خدا ہم نے ان بچیوں کو لیا ہے، اس کے باپ کے ساتھ میں نے سفر کیا ہے، ریگستانوں میں جا کر میں نے شمشان گھاٹ پر، میں نے قبرستان پر جا کر کے زمین کھودی ہے، زندہ بچیوں کو اسی میں دفن کر دیا ہے۔ اے حبیب خدا، یہ تو ہم نے دوسروں کی بچیوں کو دفن کرایا یا رسول اللہ، مگر بات دراصل یہ ہے کہ میں دوسرے ملک میں تجارت کی غرض سے جا رہا تھا، میری بیوی امید سے تھی، حاملہ تھی، پریگننٹ تھی۔ یا رسول اللہ، میں نے اپنی بیوی سے کہا تھا اگر بیٹا ہوگا تو خیر مبارک، بیٹی ہوئی تو کسی پڑوسی سے کہہ کر کے اسے زمین میں زندہ دفن کرا دینا۔ میں
कई महीनों के बाद लौटा और जब मैंने दरवाजे पर दस्तक दी तो नन्ही सी बच्ची निकल करके आई। नन्ही सी बच्ची ने दरवाजा खोला, मैंने पूछा तू कौन है? उसने कहा इस घर के मालिक की बेटी हूं मैं, वो तिजारत के गरज से दूसरे मुल्क गए हुए हैं। हज़रात तारीख बताती है दहिया कल्बी ने जैसे ही सुना मालिक की बेटी, इसका मतलब यह है कि ये मेरी अपनी बेटी है। अपनी शरीक हयात से पूछा, उसने कहा हाँ मेरे सरताज शक्ल देखिए कितनी खूबसूरत है, मैंने इसलिए दफन नहीं कराया, एकदम आप जैसी हूबहू है, आप जैसा चेहरा मोहरा मिलता है इसलिए दफन नहीं कराया। बस इतना कहना था। दहिया कल्बी फरमाते हैं 1 मिनट की देर किए बगैर मैंने अपने कबीले के बारे में सोचने की शुरुआत की कि साहब मेरा क्या होगा। मैंने दूसरे की बेटियों को दफन कराया है, अगर मैंने अपनी बेटी को दफन नहीं कराया तो लोग यही कहेंगे साहब दूसरे की बेटी उन्होंने जिंदा जमीन में दफन करा दिया, अपनी बेटी को तो उन्होंने बचा लिया है। बस मैंने जैसे ही ये ख्याल मेरे अंदर आया, मेरे दिमाग में आया, मैंने अपनी बेटी को लिया, फावड़ा लिया और चल पड़ा उस जगह जहां बेटियों को जमीन में जिंदा दफन किया जाता था। मैं पहुंचा और पहुंचने के बाद मेरी बेटी ने देखा कि मेरे माथे से बार बार पसीना निकल रहा है। हज़रात अरब का टेम्परेचर उन लोगों को मालूम है, या वहां रहे हैं या हज व उम्रे की गरज से वहां गए हैं। 45-46 में यहां ऐसा लगता है दम निकल जाएगा, वहां सुबह सुबह साहब 40 के ऊपर टेम्परेचर होता है, डिग्री सेल्सियस डिग्री वहां जितना यहां दोपहर में उतना वहां सुबह। अब जरा गौर कीजिएगा, दहिया कल्बी कहते हैं मैं गड्ढा खोद रहा था, मेरी बेटी मेरे पसीने को बार बार साफ कर रही थी, गड्ढा तैयार हो गया, मैंने अपनी बेटी को लिया और उसी गड्ढे में मैंने अपनी बेटी को डाल दिया, खेलने वाला खिलौना मैंने उसी में ले जाकर के रख दिया। अब जब मैंने उस पर मिट्टी फेंकनी शुरू की तो बेटी कह रही थी बाबा ऐसा भी कोई खेल होता है कि हम जो है घुटनों तक आप मिट्टी डाल दीजिए मैं फंस जाऊं। तो मुझे रहम ना आया, जब उसके पेट तक मैंने मिट्टी डाल दी तो वो बेटी अजीब हसरत ज़दा निगाहों से मेरी तरफ देख रही थी। बाबा ये कौन सा खेल है जो आप मेरे साथ खेल रहे हो? फिर मैंने उसके सीने तक मिट्टी डाल दी। या रसूल अल्लाह, वो मेरी बेटी अजीब नजरों से मेरी तरफ बार बार देख रही थी। जब गर्दन तक मिट्टी पहुंच गई तो उसने आसमान की जानिब निगाह उठाई और कहा परवरदिगारा जमीन पर कोई ऐसा रहमतल लिल आलमीन भेज दे जो बेटियों को दफन होने से बचा ले, हम बेटियों को रहमत के लक़ब से मुलक़्क़ब कर दे। आसमान की जानिब उसने देखा, हबीबे खुदा मैं मिट्टी पर मिट्टी डालता चला गया। दहिया कल्बी भी रो रहे हैं, मेरे आका इतना रोए, सहाबा कहते हैं ए दहिया कल्बी क्या बता दिया कि आका देर से रोए जा रहे हैं, आका को मुश्किल में क्यों डाला? दहिया कल्बी कहते हैं या रसूल अल्लाह मैंने अपनी बेटी को जमीन में जिंदा दफन कर दिया और मीलाद मुस्तफा पर उंगलियां उठाने वालों एक कॉलेज खोलकर कहते हो हमने कॉलेज खोला है, शिक्षा की अलग जगह है। इस पूरे कायनात में बिलखुसूस हिंदुस्तान की बात मैं कर रहा हूं, काश यहाँ लोकल इंटेलिजेंस यूनिट या खुफिया विभाग या पुलिस महकमे के में लोग मौजूद हो। अरबाब फारूकी की बात को बड़ी जिम्मेदारी और शाइस्तगी के साथ सुनने की कोशिश कीजिएगा। आपके इसी बासी बोर्ड पर दौड़ते हुए टरकों पर लिखाया जा रहा है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, मोटरसाइकिल की डिग्गियों पर लिखाया जा रहा है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ। अल्लाह की कसम अगर हुकूमत हिंद के नारों में ये सच्चाई होती तो न दिल्ली की निर्भया मारी गई होती, न कठुआ की आसिफा का कत्ल हुआ होता। इस पूरे हुए जमीन पर अगर किसी ने पहली मर्तबा अपनी गोद में सैयदा को बिठा के बेटियों को रहमत का जामा पहनाया है तो आमिना के लाल जनाब मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बेटियों को पहली मर्तबा रहमत बनाया। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मज़हबे इस्लाम, मज़हबे इस्लाम, नारे तकबीर। बेटियों को पहली मर्तबा रहमत बनाया तो किसने? आमिना के लाल ने। अम्मा अब्बा बूढ़े हो जाते थे, काम के नहीं रह जाते थे तो गले में रस्सी बांध करके उन्हें मार्केट में फरोख्त कर दिया जाता था। मेरे मुस्तफा ने फरमाया जमीन पर पहली मर्तबा किसी ने वालिदैन के हुकूक की हिफाजत की है तो मेरे मुस्तफा ने फरमाया अल जन्नतो तहत अक़दामिल उम्महात, जन्नत माओं के कदमों के नीचे है। जो माएं फरोख्त हो रही थी उन माओं के कदमों में जन्नत किसी ने रखा है तो आमिना के लाल ने रखा है। सुनो, यतीमों के नाम पर मदरसा चलाने वाले लोग
इंडिवर फॉर्च्यूनर से चल रहे हैं, वॉशरूम और बाथरूम तक में एसियां लगी हुई हैं, मगर इस रुया ज़मीन पर सबसे पहले अगर किसी ने यतीमों की आवाज उठाई है तो आमिना के लाल ने कहा था किसी यतीम के सर पर हाथ रखकर खैरियत पूछ लेना, हथेली के नीचे जितने बाल आते हैं अल्लाह उतने गुनाहों को माफ कर देगा। याद करो वो दौर जब किसी औरत का शौहर इंतकाल कर जाता था, उसकी चिता के साथ या उसे आग लगा दी जाती थी या बंद कमरे में चेहरे पर कालक पोत कर महीनों महीनों उसे कमरे के अंदर बंद रखा जाता था। उस दौर में जब बेवाओं को मनहूसन समझा जाता था, तब 25 साल की उम्र में 40 साल बेवा खदीजा से निकाह करके अगर किसी बेवा को अगर दुल्हन बनाया है तो आमिना के लाल जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बनाया है। यौम मजदूर मनाने वालों, इस जमीन पर मजदूरों के लिए सबसे पहले आवाज किसने उठाई? आमिना के लाल ने। फरमाया मजदूर की मजदूरी पसीना सूखने से पहले अदा कर दी जाए। इस जमीन पर ताजिरों को सबसे पहले ऐलान किसने किया? ईमानदारी के साथ तिजारत करने वाला जो शख्स होगा वो कल बरोज़े क़यामत अंबिया के साथ खड़ा होगा, उनकी सफों में खड़ा होगा। सोचो इस जमीन पर अमन की गंगा सबसे पहले किसने बहाई है? आमिना के लाल ने। तो यूनिवर्सिटी, कॉलेज, जामिया, कुल्लिया खोलने वालों, क्या मुस्तफा करीम की यौम पैदाइश, अच्छा हमसे कहा जाता था साहब आप 12 रबीउल अव्वल तो मनाते हो, दिन दो शंबा नहीं होता। अब की बदअकीदों के ताबूत में आखिरी कील ठोक दी गई। अल्लाह की कसम 12 रबीउल अव्वल भी है, दिन दो शंबा का भी है। अब फिर पढ़ो कि खाक हो जाए अदू जलकर मगर हम तो रजा, दम में जब तक दम है जिक्र उनका सुनाते जाएंगे। 12 रबीउल अव्वल भी है, दिन दो शंबा भी है, ये मौका हाथ से न जाने देना। इतना दरूदो सलाम पढ़ना कि आदत बन जाए दरूदो सलाम पढ़ने की, और मर भी जाना तो ये कहना मैं वो सुन्नी हूँ जमीले, कादरी मरने के बाद मेरा लाशा भी पढ़ेगा अस्सलातु वस्सलाम। तकबीर, नारे रिसालत, जश्न ईद मिलादुन नबी, नारे तकबीर, मिलाद मुस्तफा। मिलाद, मेरी आवाज दूर तक जा रही हो तो नोट कर लें, मिलाद किसी बम बारूद गोले का नाम नहीं है। मिलाद कहते हैं बर्थ को, पैदाइश को। अच्छा साहब, तो उसी दिन वफात है और उसी दिन पैदाइश है, लेकिन साहब हमने तो एक दिन मोबाइल पर देखा फतावा रज़विया शरीफ का एक हवाला हमने देखा कि हुजूर की पैदाइश 12 को नहीं है, 8 को है। आप 12 को मनाते हैं तो झगड़ा न कीजिए, सीधे से कहिए तो ठीक है 8 वाला जुलूस आप निकाल लो, अल्लाह की कसम शरीक होने के लिए तैयार हैं, मगर 8 वाली खुशी मना तो लो कम से कम। अगर आपको लगता है 17 है तो 17 को मना लो, हम आपके साथ शामिल हैं। आपको लगता है हुजूर की पैदाइश 6 को है, 6 को मना लो, मगर हमें पता है कि हुजूर की पैदाइश से तकलीफ किसे हुई थी, जभी तो हम कहते हैं निसार तेरी चहल पहल पर हजारों ईदें रबीउल अव्वल, सिवाय इब्लीस के जहां में सभी तो खुशियां मना रहे हैं। अभी आपने देखा मेरे पास पोस्टर है आज की तारीख का, प्रोग्राम हो रहा है इस्लामी, नाम है जलसे सीरतुन नबी, और उसके मुखतिब हजरात उलमा किराम जानते हैं कौन है? प्रोग्राम का उन्वान है जलसे सीरतुन नबी, और उसमें मुखतिब हैं वामन मेश्राम जी। अब आप सोचिए, वामन मेश्राम जी उसके मुखतिब हैं, खुसूसी खतीब हैं। अब वहां रहमत के फरिश्ते तो आने से रहे साहब, क्या जरूरत? अगर आपके स्टेज से वामन मेश्राम जी को इस अकीदे के साथ कि ये हमारा मुखतिब हो सकता है तो आपको मुबारक हो। हमारा मुखतिब हर दौर में आमिना का लाल रहा है, हर दौर में हुजूर पाक की इक्तिदा हमारे लिए काफी है, नबी पाक की जिंदगी हमारे लिए बेहतरीन नमूने अमल है। हमारा मुखतिब कौन होगा? ये होंगे जो नाइबीन मुस्तफा हैं, जिनके लिए मैं रोज पढ़ता हूँ कैसे कैसे ये मुसलमान नजर आते हैं, मैले कपड़ों में भी जीशान नजर आते हैं, तुम अमीरी में भी फकीरों की तरह लगते हो, हम चटाई पे भी सुल्तान नजर आते हैं। इसलिए कि हमने लिबास नहीं बदला, इसलिए कि हमने किरदार और गुफ्तार नहीं बदला। सुनो, जश्न ईद मिलादुन नबी
صلی اللہ علیہ وسلم منانے والوں ایک بات ایمانداری کے ساتھ بتانا، عجب حالت ہے یار، میرے آقا کیا کرم ہے، میں کہہ رہا ہوں تم امیری میں بھی فقیروں کی طرح لگتے ہو، اتنا سمجھ میں آیا کہ انعام لے کر کے چلے آئے۔ لوگ ہم لوگوں سے پوچھتے ہیں خرچہ کیسے چلتا ہے، شمس بھائی بیٹھے ہیں، آپ ان سے پوچھئے، میرا پورا پریوار الحمدللہ پولیس پرشاسن میں اعلیٰ عہدوں پر فائز رہا، آج بھی بہت سارے لوگ ہیں، مگر اس کے باوجود مجھ سے پوچھا جاتا تھا کہ ارباب بھائی ایک بات بتاؤ کہ یار تم بنو گے مولوی صاحب؟ تو ہم نے کہا ہاں ابو تو یہی پڑھا رہے ہیں ہم کو، تو کہنے آپ پڑھو، آپ بنو گے مولوی صاحب، ہم تو انجینئر بنیں گے، ہم تو ڈاکٹر بنیں گے، ہم تو پروفیسر بنیں گے، ہم تو دروگا جی بنیں گے۔ تو ہم نے کہا ہاں ہاں ابھی شمس بھائی سے پوچھ لیجئے، ابھی ان کی پڑھائی چل رہی ہے، میں زمینی نہیں ہوائی سفر طے کر رہا ہوں، اس لیے کہ میں اپنے باپ کی تعریف نہیں صرف رسول پاک کی تعریف بیان کرتا ہوں، عظمت اہل بیت بیان کرتا ہوں، اور یقین کیجئے مت گھبرائیے گا کہ بیٹا عالم ہوگا تو غریب ہوگا، بیٹا حافظ ہوگا تو غریب ہوگا، بیٹا مفتی ہوگا تو غریب ہوگا، بیٹا کچھ بھی ہو اس دنیا میں غربت صحیح، مگر مرو گے تو آسانی کے ساتھ سورہ یاسین پڑھ کے روح یہی نکلوائے گا، یقین مان لیجئے۔ سورہ یاسین کون پڑھے گا؟ یہ ڈاکٹر انجیکشن دے سکتا ہے، دوا سیکھ سکتا ہے، آلہ لگا سکتا ہے، اسٹیتھوسکوپ لگا سکتا ہے، مگر وہ موت کو ٹال نہیں سکتا۔ موت میں آسانیاں تو پیدا کرائے گا تو یہ عالم دین کرائے گا، آپ کا بیٹا حافظ قرآن بنائے گا۔ آئیے میں موضوع کی طرف آتا ہوں۔ حضرات جہاں کی میری پیدائش ہے الہ آباد کے سرزمین کی، وہی میرے والد محترم پولیس پرشاسن میں رہے، استعفیٰ دیا انہوں نے، مگر اس دور کی بات میں کر رہا ہوں، سلامت رہے میرے بھائی، اس دور کی بات کر رہا ہوں میں۔ یہ بات میں کیوں بتانے جا رہا ہوں؟ اس لیے کہ میں مومنوں کی بات نہیں کرتا، اس روئے زمین پر سب سے زیادہ نقصان مذہب اسلام کا کسی نے کیا ہے تو ان مسلمانوں نے کیا ہے۔ آپ کہیں گے ہم نے نہیں کیا صاحب، ایمانداری سے بتائیے، جن جن چیزوں کو آپ نے، جن چیزوں کی امیج چھوڑ دی، جن چیزوں کو لائٹلی لینا شروع کر دیا، جن چیزوں کی قدر آپ نے نہیں کی، جیسے علماء کی قدر کو آپ نے گھٹا دیا، یقین سے بتائیے کیا لاک ڈاؤن میں اللہ نے جتنے چاہیے دو علماء تھے کیا نہیں چلے گئے دنیا چھوڑ کر؟ آپ نے اذانوں کی قدر نہیں کی، خدا کی قسم آپ قرآن پڑھ رہے ہو، الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمہ البیان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر یسجدان، آپ کے رام بھاری کی مسجد سے اذان آئی، اللہ اکبر اللہ اکبر، جہاں پہنچے ہو آیت مکمل ہو گئی، قرآن بند کر دو، یعنی اذان کی آواز پر قرآن بند کر دینے کا حکم ہے۔ یہ مسلمان 2020 کا میچ بند نہیں کرتا، یہ مسلمان اپنا موبائل بند نہیں کرتا۔ سب سے زیادہ نقصان کس نے پہنچایا ہے مجھ سے سنو، ہوٹلوں پر بیٹھ کر آدھی چائے کے لیے اللہ کی قسم، خدا کی قسم، مکے اور مدینے کی قسم کھا لینے والوں، سب سے زیادہ مذہب اسلام کا نقصان کس نے کیا ہے؟ مسلمانوں نے کیا ہے۔ آپ کہو گے صاحب کیوں؟ اس لیے کہ تمہارے عادات و اطوار کو، کردار و گفتار کو، تمہارے کیریکٹر کو، تمہارے چال چلن کو دیکھ کر آج تمہارا پڑوسی تم سے نفرت کر رہا ہے، نفرت۔ مگر اٹھاؤ، الہ آباد میں 1000 سال 1400 سال پہلے کی بات نہیں کرنا چاہتا، میرے والد محترم کی موجودگی کی بات ہے۔ الہ آباد کی سرزمین ظہر کی نماز کا وقت ہوتا تھا، آج بھی مسجد ہے مگر مسجد وسیع ہو گئی، کٹرا میں جہاں ہم لوگوں کا مکان ہے وہاں برگد کا پیڑ تھا، مسجد کے تھوڑی دوری پر، چند قدم کی دوری پر برگد کا پیڑ تھا۔ برگد کے پیڑ کے نیچے جب دھوپ کی شدت ہوتی، سارے رکشے وان جتنے ہوتے، مسلمان غیر مسلم، سب اس کے نیچے جاتے، آرام کرتے، اور اس کے بعد جب سایہ آ جاتا، ٹھنڈک آ جاتی، موسم تھوڑا ہلکا ہو جاتا، گرمی کم ہو جاتی، تو پھر وہ اپنے اپنے کاروبار کے لیے نکل پڑتے۔ اذان ہوئی، جتنے رکشے وان مسلم تھے، آج بھی الہ آباد جا کر کے دیکھ لیجئے آپ، یقین مانیے، ایک تو مسلک اہل سنت اور دوسرے مسلک اعلیٰ حضرت پر قائم ہے۔ وہاں کے 90-95% لوگوں کی بات کر رہا ہوں، وہاں ساری مسجدیں آپ کو مکمل ملیں گی، فل ملیں گی، اس لیے کہ پڑھے لکھے لوگ ہیں، وہاں اندھ بھکت نہیں ہیں کہ پیر صاحب نے جو کہہ دیا ہو گیا، پیر صاحب کے ہاتھ کو چوم لو جنت، اماں ابا مار کھائیں کوئی دقت نہیں، اماں ابا بھوکے رہیں کوئی بات نہیں۔ سنو، جب سارے رکشےوان مسجد میں چلے گئے نماز پڑھنے کے لیے تو غیر مسلم رکشےوان بغل میں بیٹھا تھا، اس نے کہا ارے
यार इतने कट्टर लोग, ये सब के सब मस्जिद में चले गए, लानत है हम पर। तो उसने जल्दी से प्रसाद लिया और लेकर के चला बाबूदाने भातला की तरफ। अभी पहुंचा ही था, कदम रखने वाला था, आवाज आई, हाँ, अपवित्र न करना, अंदर आने की इजाजत नहीं। तो उसने कहा था, तो कहा जो लाए हो रख दो, दान पेटी में जो कुछ है डाल दो, और उसके बाद वापसी का रास्ता ले लो, अंदर आने की इजाजत नहीं है। बात दिल पर लग गई, और जब दिल पर लगी तो वापस आया। उसने देखा कि जोहर की नमाज खत्म हो चुकी थी, मुस्लिम रिक्शेवान नमाज पढ़ करके बाहर निकल रहे थे। अब जब बाहर निकले तो उसने रोका, कहा ए भैया लोग जरा सुन लो यार, एक बात बताओ, तुम भी रिक्शा चलाते हो, हम भी चलाते हैं, तुम भी काले हो, हम भी काले। कहा हाँ, कहा यार पसीना तुम्हारा भी बदबू करता है, हमारा भी। कहा हाँ यार बताओ बात क्या है, रोजी रोटी का समय है। तो उसने कहा एक बात बताओ, जब तुम लोग मस्जिद में नमाज पढ़ने के लिए जाते हो तो वहां पर कोई अलग लाइन लगती है तुम लोगों के लिए, वजू करने के लिए कोई अलग जगह बनाई गई है तुम लोगों के लिए? तो कहा ना ना, वो होटल पर और चौराहों पर विधायक जी से न मिल पाए बात अलग है, वही तो एक जगह है जहां विधायक के बगल कंधे से कंधा मिला के खड़े हो जाते हैं। किसी की हैसियत नहीं है जो ये कह दे कि साहब तुम पीछे चले जाओ, और रिक्शेवान पीछे चला जाओ, और ठेलेवान पीछे चला जाओ, मैं पहले जाऊंगा, पहली शब्द में बैठूंगा, 3 लीटर पानी से वजू करूं या 5 लीटर पानी से, किसी की हैसियत नहीं है मेरे हाथ के पकड़ के हटा भी सके। तो उसने कहा अच्छा कोई टैक्स वैक्स नहीं देना पड़ता? कहा ना, मर्जी आए 2 रुपए डाल दो, 1 रुपए डाल दो, नहीं कोई बात नहीं। कहा फिर? तो कहा अब करना क्या है? तो कहा कि एक बात बताओ, अपने बड़े वाले मौलाना साहब से मिला सकते हो? बड़े वाले मौलाना साहब से? तो कहा कि उनमें मिलने क्या बात है, कोई सिक्योरिटी वोक्योरिटी थोड़ी रहती है। कहा फिर? कहा लेके चलो। अब जब गए तो जोहर की नमाज खत्म हो चुकी थी। इमाम साहब के बनियाइन में 35-38 होल छेद जगह जगह पर था, उल्टा सीधा तहबंद पहन के और यूं हाथ रख करके लेटे हुए थे। दरवाजा खोला, कहा बाबू कैसे आना हुआ? कहा हजरत ये साहब आए हैं आपसे मुलाकात करने के लिए। तो उस गैर मुस्लिम रिक्शेवान ने कहा कि मौलाना साहब एक बात तो बताइए आप कि अगर कबूल इस्लाम हम कर लें तो हमें साथ में खड़े होने का मौका मिल सकता है क्या? तो कहा कि खड़े होने की बात करते हो बाबू, अगर मैं नहीं रहूंगा और शरीयत पर तुम्हारा पूरा अमल रहेगा तो किसी दिन नमाज भी पढ़ा सकते हो, कोई नहीं है तो मुसल्ला इमामत पर चले जाओगे, यहाँ बिरादरीवाद नहीं चलेगा, बड़ा छोटा नहीं, काला गोरा नहीं, जो सहल है वो मुसल्ला इमामत पर खड़ा हो जाएगा। कहा मौलाना साहब एक बात बताइए, साथ में बैठ करके खाना खाने की इजाजत होगी? कहा अरे यार खाना मेरे हाथ से खा लेना यार, इससे बढ़ के क्या बात हो सकती है? अच्छा एक प्लेट में खा लेंगे? कहा हाँ। तो कहा मौलाना साहब तो फिर देर न कीजिए, अगर हमको साथ खड़े होने का मौका मिल रहा है, अगर इबादत के लिए हमें मौका दिया जा रहा है, एक साथ बैठकर खाना खाने की इजाजत है, अगर मुझे भी मुसल्ले इमामत पर जाने की इजाजत है, तो मौलाना साहब देर न कीजिए, कलमा पढ़ाइए, मुशर्रफ इस्लाम कीजिए, ताकि मैं आज से कलमा पढ़ के 5 वक्त नमाजी हो जाऊं। मौलाना साहब ने कलमा पढ़ाया, बात खत्म नहीं हुई। मौलाना साहब ने कहा एक बात बताओ यार कि तुम्हारे पिताजी हैं? तो कहा नहीं देहांत हो गया। तो कहा बच्चे हैं? तो कहा बीवी नहीं है, तो बच्चों का कोई सवाल नहीं उठता है, इतनी गुर्बत है कि शादी का ख्याल भी नहीं आता है। अच्छा एक बात बताओ घर में कोई है? कहा हाँ 85 साला एक ज़ईफा माँ है, एक बूढ़ी माँ है मेरी। कहा फिर? कहा हफ्ते में जाता हूँ, 15 दिन में जाता हूँ, उसके जरूरत का सामान लेता हूँ, उसके सिरहाने रख देता हूँ, सुबह होती है इजाजत लेता हूँ, फिर निकल आता हूँ। यहाँ से 15 किलोमीटर की दूरी पर मेरा घर है। इमाम इलाहाबाद का जुमला सुनो, इमाम इलाहाबाद ने कहा था सुनो, आज से डेली घर चले जाना, पर डे घर जाना, अपनी माँ के लिए कुछ न कुछ लेके जाना, आज से 10 रुपए कम कमाना, मगर माँ को काजू बादाम की जरूरत नहीं है। कदम कदम पे रुसवा जरूर होता है जो अपनी माँ की दुआओं से दूर होता है। गरीब बच्चा तुम्हारी नजर में कुछ भी नहीं, मगर किसी की निगाहों का नूर होता है। यार वो चाहे रिक्शेवान की माँ हो, ठेलेवान की माँ हो, चोर की माँ हो, सहाबी की माँ हो, नबी की माँ हो, किसी की भी माँ हो, माँ होती है। तो कब मौलाना साहब ठीक है, आज से 10 रुपए कम कमाएंगे, डेली घर चले जाएंगे। 1 दिन गया, 2 दिन गया, 3 दिन गया, 4 दिन गया, तो माँ ने कहा बेटा हफ्ते भर इंतजार करते करते आंखें पथरा जाती थी, मगर शहजादे मैं तू आता नहीं था, अब कंटिन्यूअस पर डे लगातार तू आ रहा है। तो कहा माँ बात छुपा नहीं सकता, पहले किसी और मजहब को मानता था, अब मजहब इस्लाम कबूल कर लिया है मैंने। कहा फिर मजहब इस्लाम कबूल कर लिया तुमने? कहा हाँ। कहा फिर क्या हुआ? कहा माँ इमाम इलाहाबाद ने कहा कि आज से पर डे लगातार कंटिन्यूअस अपनी माँ की तुम्हें खिदमत करनी होगी, वो बूढ़ी ज़ईफा माँ है, उसकी खिदमत करनी होगी, उफ भी नहीं कह सकते उसे।
تو ماں نے کہا بیٹا کیا کہا؟ امام الہ آباد نے کہا جو مسجد والے مولوی صاحب ہیں؟ کہا ہاں ماں، انہوں نے کہا اللہ کی قسم اس رکشے وان کا بیان ہے کہ 2:30 بج رہے تھے، میری ماں نے رات کی تاریکی میں میرے ہاتھ کو پکڑا، اپنی بوڑھی لاٹھی کو لیا اور لینے کے بعد دروازے کی طرف چلی۔ میں نے پوچھا ماں کوئی حاجت ہے کیا؟ اس نے کہا حاجت نہیں بیٹا، مجھے اپنے رکشے پہ بٹھا لے اور 15 کلومیٹر کا سفر اذان فجر سے پہلے پہلے طے کرا دے۔ میں اس امام الہ آباد کے قلموں کو بوسہ دے کر یہ کہنا چاہتی ہوں جب 1400 سال بعد والا امام اتنا اچھا ہے تو 1400 سال پہلے والا امام الانبیاء کتنا اچھا رہا ہوگا۔ نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، مذہب اسلام، نعرہ تکبیر۔ حضرات امام الانبیاء کتنا اچھا رہا ہوگا۔ یہاں ہمارے اوپر تو توپ و گولے لگا کے رکھے گئے ہیں، نبی سے نہ مانگنا۔ ارے صاحب آپ صحابہ سے زیادہ ہوشیار ہیں کیا؟ صحابہ نہیں سمجھتے تھے کیا؟ ہم سے پوچھنا صاحب اتنا جنون، اتنا جذبہ، اتنا جھنڈا، اتنا کمکما، اتنی لائٹ کہاں لکھا ہے؟ میں بھی آپ سے سوال کر سکتا ہوں کہ غلاف کعبہ چڑھاتے ہو، اس پر آیتیں لکھی ہوتی ہیں، ایمانداری سے بتاؤ حدیث و قرآن میں کہاں لکھا ہے؟ میں پوچھتا ہوں یوم سعودیہ منایا جاتا ہے، حدیث و قرآن میں کہاں لکھا ہے؟ منتری کی آمد پر استقبال کیا جاتا ہے، کہاں لکھا ہے؟ جلسہ سیرت النبی منایا جاتا ہے، حدیث و قرآن میں کہاں لکھا ہے؟ میں تم سے پوچھنا چاہتا ہوں شادی بیاہ اچانک کسی دن کیوں نہیں کر دیتے؟ دن طے کر کے ہی کیوں کرتے ہو؟ فکس کر کے کیوں کرتے ہو؟ کہاں لکھا ہے حدیث و قرآن میں؟ ایمانداری سے مجھے ایک بات بتائیے گا، سوال کرنے کا ٹائم ختم ہو گیا، اب سوال جواب دینے کا ٹائم ختم، سوال کرنے کا ٹائم آ گیا ہے۔ آپ سوال کرو، سوال۔ صاحب صحابہ سے زیادہ آپ سمجھتے ہو؟ تو کہیں گے نہیں۔ ان سے پوچھو کیا حضور پاک ظہر کی نماز ادا کرنے کے لیے وضو نہیں کر رہے تھے؟ تو ہاں تاریخ میں ہے۔ تو ایمانداری سے بتانا ایک صحابی کے ہاتھ کے نیچے دوسرے صحابی کا ہاتھ، پھر تیسرے کا، پھر چوتھے کا، کیا تاریخ میں یہ نہیں ہے کہ ایک قطرہ پانی بھی حضور پاک صاحب لولاک کے جسم سے مس ہوا وضو کا پانی ایک قطرہ بھی زمین پر گرنے سے پہلے یا صحابہ نے پی لیا یا اپنے چہرے پر مل لیا؟ اور دشمن نے جب دیکھا، جاسوس نے دیکھا، اس دور کے ایلائیو نے دیکھا، خفیہ وبھاگ نے دیکھا تو بھاگتا بھاگتا گیا اپنے جنرل کرنل کے پاس۔ اس نے کہا کہ تمبو تمبا اکھاڑ لو، یہاں سے بھاگ چلو۔ کہا کیوں؟ سپاہی زیادہ آ گئے، فوج زیادہ آ گئی، تیر و تلوار زیادہ آ گئے۔ اس نے کہا نا نا، کہا پھر